अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल है, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। तमाम नए सुनने वालों को खुशामदीद। आप सबकी इत्तला के लिए बताती चलूँ कि मेरा एक और चैनल है जिस पर बहुत सारे नावल्स अपलोडेड हैं और मज़ीद भी रेगुलर अपलोड होते हैं, तो आप लोग प्लीज़ उसको विज़िट कीजिए। उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अगर आपको चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब भी कीजिए और शेयर भी कीजिए। पढ़ते हैं नावल की जानिब। नावल का नाम है दर्द शब हिजरा। मुसन्निफ़ा है ज़ैनब आलिया। किस्त नंबर 5। ऑफिस जाने के लिए तैयार बाजू पर कोट लटकाए नीचे आया। हमेशा की तरह सबसे पहले उसका रुख अहमद के कमरे की जानिब था। उसने आहिस्ता से कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर झांक कर देखा। अहमद सो रहा था, वरना ज़्यादातर वो नमाज और तिलावत के बाद लान में कुछ वाक करता, फिर ऑफिस के लिए तैयार होकर दोनों भाई इकट्ठे ही जाते थे। आजकल अहमद के बीमार होने की वजह इलियोन को अकेले ही जाना पड़ रहा था। इलियोन ने एक नज़र दूर से ही अहमद को देखा और दरवाज़ा आहिस्ता से बंद करते वापस पलटकर डाइनिंग हॉल की जानिब बढ़ा, जहाँ शहरज़ाद शांजिल को नाश्ता दे रही थी। उन दोनों को मॉर्निंग विश करते कोट को कुर्सी की बैग पर लटकाए अपनी जगह संभाली। मम्मा कहाँ हैं? वो लॉन में माली बाबा से कुछ बात करने गई हैं। शहरज़ाद ने उसकी तरफ जूस का गिलास बढ़ाया ही था कि डाइनिंग रूम में दाखिल होती फ़िज़ा बेगम को देखा। लो आ गई हैं। इलियोन, तुम ऑफिस जा रहे हो जबकि आज गाँव जाना था, बीजान ने बुलवाया है। उनकी तरफ आती फ़िज़ा बेगम ने ऑफिस जाने के लिए तैयार इलियोन को देखकर अपनी कुर्सी संभाली। सॉरी, ऑफिस जाना ज़रूरी है, ऑफिस का काम बहुत है, इसलिए माजरत। मम्मा चाय। हमायल किचन से चाय लिए मौजूद थी। इलियोन, गांव जाना भी ज़रूरी था बच्चे, शादी में दिन ही कितने रह गए हैं। प्लीज़ मम्मा, शकूर के साथ चली जाइएगा और साथ शहरज़ाद को ले जाएं। बाबा भी यहाँ नहीं, लाला भी 2 दिन से घर पर हैं। उनकी तबीयत की वजह से ऑफिस के बहुत बखेड़े बिखरे हैं जिन्हें मुझे ही देखना है। हमायल ने स्लाइस पर मार्जरीन लगाकर फ्राई एग प्लेट में सेट किया और फोक रखकर प्लेट इलियोन के सामने रखी। शहरज़ाद और हमायल भी उनके साथ बैठ चुकी थीं। शकूर का तो तुम जानते हो, छुट्टी लेकर गांव गया है। उसके यहाँ बेटी की विलादत हुई है, कह रहा था कल की बजाय परसों तक आ जाएगा। अच्छा, कल शांजिल का यूनी से ऑफ है, ये ले जाएगा। जल्दी जल्दी नाश्ता करते हुए कहा गया, जबकि इस बात पर शांजिल का दिल बाग बाग हुआ। ब्रेड का बाइट लेते हुए हमायल की जानिब झुका। हमायल, तुम चलोगी अपने ससुराल? हमायल उसे घूरकर फ़िज़ा बेगम की जानिब मतवज्जा हो गई, जो इलियोन से ही मुखातिब थी। बीजान का फ़ोन आया था, कह रही थी आरिफ से बात नहीं हो पाई, वो फ़िक्रमंद थी। तुम्हें उसने बताया कब तक आएगा? मम्मा, वो कुछ मसरूफ़ था, मगर फ़िक्रमंद मत हो, शादी से पहले हवेली में मौजूद होगा। उसने नाइफ़ और फोक की मदद से फ्राई एग का एक पीस काट कर मुँह में रखा। 100 बखेड़े हैं, समझ नहीं आ रही किस किस तरफ भागूं, कैसे होगा सारा काम। घर की पहली पहली शादियां हैं, समझ नहीं आ रही क्या करूं, कैसे करूं। ऊपर से तुम्हारे बाबा अपने ऑफिस का काम निपटाते फिर रहे हैं, घर की कोई फिक्र नहीं। फ़िज़ा बेगम को नई फिक्र लाहक हो गई। उन्होंने चाय का घूंट भरकर कहा, मम्मा सब हो जाएगा, हम हैं ना। इलियोन ने तसल्ली दी। इलियोन, बीजान और बाबा साई ने पैगाम भिजवाया है। वो लोग कोई फ़ैसला लेना चाहते हैं, इसीलिए गांव बुलवाया है, शायद इशाल और तुम्हारे हवाले से। इलियोन ने जूस का ग्लास उठाया ही था कि वापस रख दिया। मम्मा प्लीज़, देखो इलियोन यतीम बच्ची है, अगर उसके सर पर इज़्ज़त की चादर डाल दोगे तो सवाब ही मिलेगा। और मम्मा, अगर भाई का दिल नहीं मान रहा तो क्यों बार बार आप ज़िद करके अपनी बात मनवाना चाहती हैं? हमायल, तमीज़ के दायरे में रहो, मैं अभी बात कर रही हूँ ना। उन्हें हमायल की बात काटना नागवार गुजरा। एक सख्त नज़र हमायल पर डालकर इलियोन की जानिब देखने लगी। इलियोन, बताओ फिर मैं क्या जवाब दूँ? मम्मा, इशाल को कभी मैंने उस नज़र से नहीं देखा, वो मुझे हमायल और शहरज़ाद की तरह ही अजीज़ है। नहीं देखा तो देखो ना, जब शादी हो जाती है तो जज्बात और एहसासात में बदलाव खुद ब खुद ही आ जाता है। जब दिल ही राज़ी ना हो तो जज्बात और एहसासात कोई मानी नहीं रखते, ना ही उनमें बदलाव आता है। बस इंसान को अपना आप मारकर समझौते की राह चुननी पड़ती है। आप जानती हैं मुझे समझौते करने से सख्त नफ़रत है। नहीं हो पाएगा मुझसे मम्मा। सपोज़ अगर उससे शादी कर लूँ तो मैं उसे खुश नहीं रख पाऊँगा, बल्कि अपनी खुशियाँ भी खो बैठूँगा। देखो इलियोन, अगर तुम अहमद की वजह से पुरानी बातों को दिल में जगह दिए हुए हो और उसी वजह से इनकार कर रहे हो, तो फिर मैं यही कहूँगी कि तुम नादानी पर हो। फ़िज़ा बेगम की बातों में हमायल के लिए भी नसीहत थी, मगर शायद उसका दिल अपनी माँ जितना ना तो सखी था और ना ही नरम, जो सब कुछ भूल जाती। मम्मा, ऐसा कुछ नहीं है। लाला से हटकर मैंने अपने दिल की बात की कि इशाल को उस नज़र से कभी देखा नहीं। उलझन ज़्यादा तासुरात लिए नरमी से बोला, अगर दिल की बात है तो फिर मैं ये समझूं कि तुम वाकई उस लड़की में इंटरेस्टेड हो जिसका तुमने पहले कभी तज़किरा किया था।
اگر ایسا ہے تو پھر بتا دو، زندگی تم نے گزارنی ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ تمہارے بابا کو میں منا لوں گی کہ وہ بی جان اور بابا سائیں سے مناسب لفظوں میں بات کر لیں۔ الیون کی خوشی کے لیے وہ پسپا ہو گئی، جبکہ الیون کے ہاتھ ایک دم تھم گئے۔ وہ چہرہ آنکھوں کے سامنے لہرایا۔ عقل نے یہی دلیل دی کہ وہ ایک سراب تھی، اس کے سوا کچھ نہیں۔ بھول جاؤ اسے، مگر اپنے دل کا کیا کرتا جو اس کا ساتھ چاہتا تھا؟ مگر بھیانک حقیقت اس کے قدموں میں بیڑیاں ڈال گئی۔ ماں کے متوجہ کرنے پر وہ سنبھلا۔ مما، میں آپ سے کہہ چکا ہوں کہ وہ بس ایک وقتی اٹریکشن تھی، اس کے سوا کچھ نہیں۔ میری زندگی میں کوئی لڑکی نہیں، یا یوں سمجھ لیں وہ ایک مذاق تھا۔ اب کے نارمل تاثرات لیے سب کو دیکھ کر بات کی، تاکہ جس کے دل میں بھی اس کے حوالے سے کوئی بات ہو وہ ختم ہو جائے۔ سچ کہہ رہے ہو؟ فضا بیگم کے لہجے میں بے یقینی تھی۔ 100%۔ اس کے جواب پر وہ ایک پل میں ہی پرسکون ہو گئیں۔ یہ تو پھر اچھی بات ہے، اب پھر تم دوسرے آپشن پر بھی غور کر سکتے ہو۔ ڈاکٹر فائقہ کی بیٹی، ڈاکٹر منال۔ شاید آج فضا بیگم اس کو مکمل گھیرے ہوئے تھی، اپنی بات منوا کر ہی دم لینا چاہتی تھی۔ مما، مجھے تھوڑا سا وقت چاہیے پلیز، بے بس لہجے میں ملتجی ہوا۔ اور کتنا وقت؟ اپنی عمر دیکھو، شہرزاد کے ہم عمر ہو، کیا احمد کی عمر کو پہنچ کر شادی کرو گے؟ ان کے لہجے میں ہلکی سی خفگی در آئی۔ تم اپنی زندگی کے ساتھ کیا کر رہے ہو الیون؟ احمد کی بیماری کی وجہ سے کیا میں کم پریشان رہتی ہوں جو تم اور حمائل مل کر مجھے پریشان کر رہے ہو؟ ایک یہ ہے، اسے لگتا ہے ہم نے غلط فیصلہ لیا اس کے لیے۔ آج کل کے دور میں عارف جیسا لڑکا چراغ لے کر بھی ڈھونڈنے سے نہ ملے، مگر یہ اور اس کا فضول سا اناد۔ خاموشی سے اپنے کپ میں چائے اڈلتی حمائل ماں کی لان تان پر سر جھٹک کر رہ گئی۔ مجھے لگتا ہے میری ساری عمر کی ریاضت ضائع ہو گئی۔ تم دونوں نے ثابت کر دیا کہ میں ایک اچھی ماں کبھی بھی ثابت نہیں ہو سکی، کہ میرے بچے ہی خوش نہیں، نہ ہمارے فیصلوں پر مطمئن ہیں اور نہ اپنے فیصلے بتاتے ہیں۔ میری پیاری موم، ایسا نہیں ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ یار من سے اشال کے لیے بات کر لیجئے گا، یقیناً وہ مثبت فیصلہ لے چکے ہیں۔ ہمیشہ کی طرح آپ ان کے فیصلے کو ہی اہمیت دیں گی۔ اگر آپ کو اشال چھوٹی بہو کے روپ میں پسند ہے تو وہی آپ کی بہو بنے گی۔ سنجیدگی سے نیپکن سے اپنے ہونٹ صاف کرتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی بات پر فضا بیگم مطمئن تو ہوئی، مگر الیون کی مبہم بات نہ سمجھ سکی کہ وہ شانزل کے حوالے سے کہہ رہا ہے۔ ناشتہ تو مکمل کرو، تم نے کھایا ہی کیا ہے؟ یوں ہی اس کا ادھورا ناشتہ دیکھ کر بولی۔ آفس میں کر لوں گا، لیٹ ہو رہا ہوں، اور لنچ پہ میرا انتظار مت کیجیے گا کیونکہ آج گھر نہیں آؤں گا۔ آفس کا بہت کام بکھرا پڑا ہوگا، وہ دیکھوں گا، اور یار من کو یاد سے دوا اور کھانا دیجیے گا۔ ہو سکتا ہے آفس ورکر میں سے کسی کو بھیجوں، کچھ فائلز یار من کے سائن کروانے ہوں گے، کروا دیجیے گا۔ کرسی کی بیگ سے کوٹ اٹھا کر پہنتے ہوئے کہا اور چلا گیا۔ آنی، آپ کو نہیں لگتا اگر الیون کا دل اس رشتے پر راضی نہیں تو کیوں زور زبردستی کی جائے؟ ایسی نیکی کا کیا فائدہ جو دل مار کر کی جائے؟ شہرزاد نے نرم لہجے میں انہیں اپنی جانب متوجہ کیا۔ تم جو کہہ رہی ہو وہ بات ٹھیک ہے، مگر شین آپا کا بھی بار بار کا اصرار مجھے شرمندہ کر رہا ہے کہ خاندان میں اشال کے لیے مناسب رشتہ موجود ہے، تو ہم لوگ کیوں اشال کے لیے بات نہیں کر رہے؟ اشال کی ماں بہت پریشان ہے۔ خاندان میں اس کا جوڑ کا کوئی رشتہ موجود نہیں سوائے الیون کے۔ ماضی میں جو ہوا سو ہوا، اب پرانی باتوں کی کیا بندہ گرہ لگا کر بیٹھ جائے؟ مما، خدا را اب بھائی کے ساتھ زبردستی مت کیجیے گا۔ حمائل نے کہتے ہی الیون کا بچا ہوا ناشتہ اپنے سامنے کیا اور کھانے لگی۔ اس کی بات کا مفہوم فضا بیگم اچھے سے سمجھ چکی تھی۔ جس زبردستی کی تم بات کر رہی ہو نا حمائل، وہ تمہارے بابا کا عقل کی کسوٹی پر کیا گیا فیصلہ ہے۔ یہ بات تم اچھے سے جانتی ہو کہ تم جس خاندان کا خون ہو وہاں لڑکیاں صرف خاندان میں ہی بیاہی جاتی ہیں۔ تمہارے بابا جتنے مرضی لبرل بن جائیں، مگر وہ اصولی طور پر اپنی روایات میں ہی جکڑے ہوئے ہیں، اس لیے تمہارے بابا نے تمہارے لیے بچپن میں ہی تمہارے ہمسفر کے طور پر عارف کو چن لیا۔ مما، ہو کیا گیا ہے آپ کو؟ پہلے تو آپ ایسی نہ تھیں، کیوں فضول میں اس خاندان کی پیروی شروع کر دی؟ اس نے الیون کی بات کو مد نظر رکھ کر کہا، کیونکہ وہ تو عارف کی منکوہا تھی، اس لیے اس کا اپنے بارے میں بات کرنا فضول تھا۔ کم از کم الیون کے لیے تو بات کر ہی سکتی تھی۔ اسے فضا بیگم کے اکثر فیصلوں پر حیرت بھی ہو رہی تھی، کیونکہ فضا بیگم کی سب سے پہلی ترجیح ان کے بچے تھے۔ پھر اب کیوں وہ اپنے بچوں کی خوشیاں مار کر ان لوگوں کو خوشیاں دے رہی تھی جو ان کی تکلیفوں کا موجب بن چکے تھے؟ میری ایک بات یاد رکھنا حمائل، کہ جب انسان رشتوں میں جکڑا جاتا ہے نا، تو اسے بہت احتیاط سے چلنا پڑتا ہے۔ ہر رشتے کو اس کے مقام پر رکھ کر ساتھ لے کر آگے بڑھنا ہوتا ہے۔ مرد کو کوئی نہیں پوچھتا، ساری بات عورت پر ہی آتی ہے۔ کچھ جگہوں پر ان رشتوں کو نبھانے کے لیے عورتوں کو اپنا آپ مارنا پڑتا ہے، ان رشتوں کی غلامی کرنی پڑتی ہے، تبھی یہ رشتے سلامت رہتے ہیں اور لمبی عمر جیتے ہیں۔ مرد کی محبت کے آگے عورت بے بس ہو جاتی ہے۔ میں اس خاندان کی نہیں بلکہ اپنے شوہر کی پیروی کر رہی ہوں۔ میں بے بس ہوں۔ تمہارے بابا کے لیے مجھے اپنے میکے کے ساتھ سسرالی رشتوں کو بھی اتنا ہی مان دینا ہے، انہیں ساتھ لے کر چلنا ہے، اور میں تم سے بھی یہی امید کروں گی۔
पुरानी बातों को भूलकर तुम भी इन रिश्तों को निभाते हुए अपने शोहर की ही पैरवी करोगी और ससुराली रिश्तों को इज्जत दोगी। मम्मा, ऐसे रिश्तों से खुदा ही बचाए जहाँ इंसानी रिश्तों को पामाल किया गया था, और शायद आगे भी ऐसा ही हो, क्योंकि वो भी हवेली का ही फर्द है, बाज नहीं आएगा। वो अपना चाय का कप लिए उठ गई। शहरजाद ने उसे रोकना चाहा मगर वो ना रुकी। क्या करूं मैं शहरजाद इसका, ये इतनी सख्त दिल तो नहीं, मगर ना जाने क्यों इसने हवेली वालों से बैर बांध रखा है। मुझे लगता है मुझे ना ये खुद खुश रहेगी और ना ही हम लोगों को रहने देगी। वो सर थाम गई। आनी, मैं उससे बात करूंगी, समझाऊंगी तो समझ जाएगी। बस बचपन की बातें जो उसके दिल में बैठ गई हैं उसी वजह से ऐसा कर रही है। आप फिक्र मत करें। शहरजाद ने उनके कंधे पर तसल्ली भरा हाथ रखा। तुम कहाँ चल दिए, नाश्ता तो मुकम्मल करो। शांजिल को उठते देखकर फिज़ा बेगम फिक्रमंद हो गई कि उसके सामने पड़ा नाश्ता भी अधूरा ही था। आनी माँ, लेट हो रहा हूँ। किसी ने भी आज ढंग से कुछ नहीं लिया। सुबह सुबह ही मेरी वजह से बदमज़गी फैल गई। वो तासुफ़ज़दा होकर रह गईं। आनी माँ, ऐसा नहीं है। हमायल ही बात को दूसरी जानिब ले गई। आप जानती तो है ना, जज्बाती है, जो दिल में आए बोल देती है। आप परेशान मत हो, आपकी वजह से कुछ भी नहीं हुआ। मैंने नाश्ता मुकम्मल किया है, आप फ़िक्र मत करें। फ़िज़ा बेगम की फ़िक्र पर कह रहा था। अच्छा, मैं निकलता हूँ, लेट हो रहा हूँ। अलविदाई कलमात कहकर वो अपना बैग लिए चला गया, जबकि वो दोनों वहीं बैठी अपनी उलझनों में उलझी रह गईं। मेहमान खाना सजाया जा चुका था। वसी हाल में 2 कतारों में सफ़ेद चांदनी बिछाकर उन पर ज़रबफ्त के तकिए, जो नफासत से एक तरतीब के साथ अरबाब इशरत के लिए लगाए गए थे। एक तरफ मौसीकीकारों के लिए जगह बनाई गई थी तो दूसरी तरफ खानम के बैठने की जगह थी। दोनों कतारों के सामने अरबाब निशात की जगह थी, जहाँ वो नाच कर अपने रक्स का जादू जगाने वाली थी। मेहमान खाने के वस्त में लटकता रोशन झूमर पूरे हाल को रोशन किए हुए था। दीवारों के साथ लगे रोशन कंवल की रोशनी भी माहौल को पुरफुसूं बना रही थी। सारे हाल को कई तरह की खुशबुओं से मुअत्तर किया गया कि मेहमानों की तबीयतों पर खुशगवार असर छोड़ती। अरबाब इशरत की आमद शुरू हुई तो खानम ने 12-14 साला लड़कियों को मेहमानों को मेहमान सराय में बिठाने का काम सौंपा था। वही मेहमानों को लिए मेहमान खाने तक छोड़ने जाती और उन्हें मैं नाप थमा देती। वहाँ पर हर किस्म का मर्द महफिल का हिस्सा बन रहा था। कुछ उन कमसिन लड़कियों से भी छेड़छाड़ करते कि कुछ तो छुई मुई बनती और कुछ घबरा जाती, मगर उनकी मजबूरी थी कि खानम का हुक्म था। बनी संवरी गज़ल मेहरमा को कुछ समझाते हुए मेहमान सराय की तरफ ही जा रही थी कि सामने ही नाजली को भी मेहमान सराय की तरफ जाते देखकर उसे पुकारा। वो पलटी और जहाँ थी वहीं रुक गई। गज़ल को तो वैसे ही सामने देखकर उसकी टांगें लर्जने लगती थीं। वहाँ क्या खड़ी है, इधर आ। गज़ल गुस्से से तैवरी चढ़ाकर बोली। नाजली झुके सर से उसके पास आई। गज़ल ने नाजली को नज़र भर कर देखा। नए कपड़े पहने, चुटिया को गजरों से सजाए, नाजुक पतली कलाइयों में गजरे पहने, होंठों को अनाड़ीपन से सुर्ख लिपस्टिक से सजाया गया था। कहाँ जा रही है? वो मेहमान सरा। उसकी बात अभी मुकम्मल भी नहीं हुई थी कि गज़ल का हाथ उसके नन्हे गाल की खबर ले गया, जिस पर वो लड़खड़ा गई कि मेहरमा ने झट से उसे संभाला। किसकी इजाज़त से? गज़ल दहाड़ी के नाजली की डर से ज़ुबान तालू से चिपक गई। साली, मना किया था कि जब महफिल सजती है तुम लोग अपने कमरों से मत निकला करो, मगर नहीं, उन भेड़ियों के सामने आकर अपनी नुमाइश करवाने में तुम लोगों को मज़ा आता है। पहले ज़मीन से उग तो जाओ, फिर ये तवाइफों वाली अदाएँ भी दिखा लेना। दांत पीस कर बोलते गज़ल ने उसको गुद्दी से पकड़कर अपने सामने किया। उसकी चुटिया में सजे गजरे के फूल झड़ने लगे। उसका इशारा उसके सजने संवरने की तरफ था। आपा, आपा। मेहरमा उसको छुड़ाना चाहती थी, मगर गज़ल ने उंगली से उसे खामोश रहने का इशारा दिया। गज़ल के गुस्से से तो मेहरमा की भी बोलती बंद हो जाती थी कि तब वो मेहरू को भी इस किसी खातिर में ना लाती। बोल, मेरे मना करने के बावजूद क्यों तो बाहर निकली? गज़ल की सख्त होती गिरफ्त पर नाजली के मुंह से कराह निकली, क्योंकि गज़ल की उंगलियां और अंगूठा उसकी गर्दन में धंसकर तकलीफ़ का बायस बन रहा था। वो तकलीफ़ से रोने लग पड़ी। तुझे एक बार की कही गई मेरी बात समझ नहीं आती? किसी दिन तूने मेरे हाथों मर जाना है। बाज आ जा अपनी हरकतों से। गज़ल की सर्द आवाज़ फिर से उसके कानों में पड़ी। आपा, खानम ने हमें मेहमान सराय में मेहमानों का ख्याल रखने के लिए भेजा है। मैं खुद नहीं जा रही। गज़ल की सुकड़ी भवें ऊपर को शूट की। उसकी बात पर गज़ल के अंदर एक अलाव सा पकने लगा। गुस्से में उसने एक झटके से मेहरमा की तरफ धक्का दिया। तू मुझे नहीं बता सकती थी? उसके लहजे में पहले से ज़्यादा सख्ती दर आई कि नाजली मुंह पर हाथ रखे अपनी आवाज़ का गला घोंटे रोने लगी। अब बोल। वो आप तैयार हो रही थी, मेहरू आपी भी आपके साथ थी, कैसे बताती? मुंह से हाथ हटाकर नाजली ने हिचकियों से रोते हुए बात मुकम्मल की। गज़ल ने एक हाथ कमर पर टिकाया, दूसरा हाथ टीके और झूमर से सजे माथे पर रखा।
کیونکہ اسی کا حکم تھا جب وہ تیار ہو رہی ہو اس کے کمرے میں تب کوئی خلل نہ ڈالا کرے، ماں سوائے مہر ماں کے، اور کسی کو اس کے کمرے میں جانے کی اجازت نہ تھی۔ باقی 5 کہاں ہیں؟ وہ ادھر ہی مہمان سرائے میں۔ نازلی نے ایک نظر غزل پر ڈال کر کہا کہ اس کی غصے سے بھری آنکھیں دیکھ کر وہ پھر سے اپنی نظریں جھکا گئی۔ تو اپنے کمرے میں جا، اس نے نازلی کو بھیجا، پھر مہرماں سے مخاطب ہونے ہی لگی کہ اس نے سامنے سے آتے فرید کو آواز دی۔ او فرید ادھر آ، اس نے انگلی کے اشارے سے بلایا۔ مہمان سرائے میں جا اور گیتی لوگوں کو وہاں سے بلا کر مہرو کے حوالے کر۔ جی، اس نے ہاں میں سر ہلایا۔ اگر وہاں کوئی مرد بدتمیزی کر رہا ہوا تو دھکے مار کر نکال دینا کوٹھے سے، خانم کی پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں، نپٹ لوں گی ان سے بھی، جا اب۔ زبان کو ہلائے بغیر فرید نے ہاں میں سر ہلایا۔ غزل مہرمہ اور فرید کو دیکھ کر پلٹ کر خانم کے کمرے کی طرف بڑھی۔ دھڑ کی آواز پر دروازہ کھلا، اپنی ساڑی کی فال درست کرتی خانم پلٹی۔ دروازے پر غزل محفل میں جانے کی تیاری لیے موجود تھی۔ اب لمبے لمبے ڈگ بھرتے ہوئے کچھ فاصلے پر ان کے سامنے جا کھڑی ہوئی تو پیروں میں بندھے گھنگروں کی جھنکار بھی تھم گئی۔ ایک بار کی کہی بات کیوں آپ کو سمجھ نہیں آتی خانم؟ جب میں نے منع کر دیا تھا کہ وہ کمسن بچیاں کبھی بھی کسی مرد کے سامنے نہیں آئیں گی جب تک وہ سمجھدار نہ ہو جائیں، تو کیوں آپ نے انہیں مہمان سرائے بھیجا؟ وہ سخت لہجے میں استفسار کر رہی تھی۔ خانم نے آگ بگولا بنی غزل کو دیکھا، میز پر پڑے اگالدان کو اٹھایا اور اس میں پیک تھوکی۔ ارے کیا غضب ہو گیا اگر وہ مہمان سرائے چلی گئی؟ خانم مت بھولیں، وہ بچیاں میری تحویل میں ہیں، میں نے انہیں آپ سے خریدا ہے اور میں انہیں اپنی مرضی سے چلانا چاہتی ہوں۔ میں اپنے کام میں کسی کی مداخلت برداشت نہیں کروں گی۔ آج تو آپ نے مداخلت کر لی، آئندہ مجھ سے برداشت نہ ہوگا کہ میری اجازت کے بغیر میری بچیوں کو کسی کام میں لگائیں۔ یہ میری آخری تنبیہ ہے۔ اس نے انگلی اٹھا کر تنبیہ کی۔ ارے یہ تیرا میرا کہاں سے آ گیا، اور یہی عمر ہے ان کا دماغ موڑنے کی، سمجھی؟ اب کہ ان کا دماغ نہ بدلا تو وہ باغی ہو جائیں گی، یہاں سے فرار کے راستے تلاشیں گی۔ وفا کی طرح میں کوئی رسک نہیں لے سکتی۔ خانم نے بھی غصے سے بولتے ہوئے اس کے سامنے نفسیاتی جال پھینکا۔ خانم اس کی وعدہ خلافی پر آج تک کڑ رہی تھی، جو دھوکے سے ان سے بچیاں ہتھیار چکی تھی کہ بعد میں تحفتاً واپس لوٹا دے گی۔ خانم نہیں موڑنا مجھے ان کا دماغ، وہ جیسی ہیں ویسی ہی رہیں گی۔ اس علاقے میں کوئی ستی ساوتری نہ ہے نہ ہوگی، اور یہ بھی نہیں رہیں گی، ان پر بھی یہ رنگ چڑھے گا۔ میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ لہجہ اٹل تھا۔ دیکھ غزل، تو میرا کاروبار ڈبوئے گی، ہمارا یہ محل سرائے ایک کمرے کا چوبارہ بن کر رہ جائے گا۔ ہم بھی عام طوائفوں کی طرح 2000 کے لیے گاہکوں کے انتظار میں ہی دن رات چوک میں کھڑی ہو کر گزارا کریں گی، اور تیری وہ بچیاں جنہیں تو ستی ساوتری رکھنے کے ہی خواب دیکھتی ہے، وہ بھوکی مریں گی۔ بہت ہی مفلسی میں لپیٹی بات کی گئی، جبکہ خانم تو لاکھوں میں کھیلتی تھی کہ تبھی محل سرائے پورے بازار حسن میں ایک نام رکھتا تھا، جہاں گاہک آ کر خود لاکھوں نچھاور کرتے۔ ارے اپنے پیسوں سے بھری تجوری پر کوڑیالہ ناک بن کر بیٹھی ہیں، ابھی بھی یہ خدشہ کہ بھوکا مریں گی؟ اتنی ہوس کیوں ہے؟ میرے پیسے پر زیادہ نظر نہ رکھ، تو اپنے کام سے کام رکھ، جس کام کے لیے یہاں موجود ہے نا وہی کر، پیسہ دے اور سکون سے رہ، اور ساتھ اپنی نوچیوں کو بھی رکھ۔ مجھ سے آپ کو جتنا پیسہ چاہیے ہوتا ہے میں کما کر دیتی ہوں نا، تو آگے بھی دیتی رہوں گی۔ جانتی ہوں ان بچیوں کا حصہ بھی آپ مجھ سے سود سمیت نکلواتی ہیں۔ آج آخری بار بتا رہی ہوں خانم، یہ بچیاں صرف میری نوچیاں بنیں گی، جسم فروش نہیں۔ جو مجھ سے کما رہی ہیں اس پر اکتفا کریں، ان بچیوں پر بری نظر ڈالنا چھوڑ دیں۔ دروازے کے باہر کھڑی مہرمہ کا دل بھر آنے لگا، جو اسے فرید کا ہی پیغام دینے آئی تھی کہ خانزادہ آ چکا ہے اور بچیوں کو بھی وہ مہمان سرائی سے لے آیا ہے۔ وہ غزل کی الجھی گتھی کو نہیں سلجھا پاتی تھی۔ وہ ایک ایسی الجھی ڈور تھی جس کا ایک سرا پکڑ کر اسے سلجھانے کی کوشش کرتی کہ وہ دوسری طرف سے بکھر کر الجھ جاتی۔ وہ بچپن سے غزل کے ساتھ تھی اور ابھی تک وہ اس معمہ کو سلجھا نہ پائی۔ اندر سے اٹھنے والی خانم کی آواز پر پھر سے متوجہ ہو گئی۔ میرے سے بغاوت مت کر غزل، جانتی ہے نا اپنا انجام۔ اب کہ میں تیرے ساتھ نرمی رکھتی ہوں، میری نرمی پا کر میرے سر چڑھ کر ناچ مت، دوسروں کے لیے میرے مقابلے مت آ، ورنہ کچلی جائے گی۔ دوسری لڑکیوں کی طرح خاموش رہ، یہاں پر رہنے والی ہر لڑکی یہ کام کرتی ہے اور سب خوش ہیں، ان سب کے لیے تو میرے منہ کو نہ آ۔ خوش؟ واہ، خوب کہا، خوش۔ غزل کا دماغ تو اسی ایک لفظ پر اٹک گیا۔ خانم کبھی ان کے دل کے اندر جھانک کر دیکھا؟ اس نے سینے پر ہاتھ باندھ کر استفہام کیا۔ نہیں دیکھا نا، اسی لیے ایسی باتیں کرتی ہیں، بے حسی دکھاتی ہیں۔ میرا مفت مشورہ ہے، کبھی پیسے سے نظر ہٹا کر ان کی طرف بھی دیکھیے گا، ان کی آنکھوں کے رستے ان کے دل میں اتر کر جھانکیے گا۔ اس سوال کا جواب مل جائے گا کہ وہ کام تو کرتی ہیں اور اس کام میں ان کو کتنی خوشی ملتی ہے۔ یا کبھی اپنی نواسی کی آنکھوں میں بستی چھوٹی چھوٹی خواہشات کا دم گھٹتے دیکھیے گا، خواہشات کے ساتھ عزت کے کھو جانے کا ڈر۔ خوشی اور ڈر دونوں کا مفہوم سمجھ میں آ جائے گا، کن خوبصورت بلاؤں کے نام ہیں۔
مجھے ہمدردی کے پاٹ مت پڑھا، شروع میں ساری ایسے ہی نخرے کرتی ہیں، بعد میں سب یہ کام خوشی خوشی کرنے لگ جاتی ہیں۔ تو بھی تو اپنی خوشی سے کرتی ہے نا۔ مکروہ مسکراہٹ لیے غزل کا دل ہی تو جلا گئی تھی، اسے انگاروں پر لوٹا گئی تھی۔ چے خوب میری خوشی یا اپنی درندگی اور سفاکیت دکھا کر ہم سے یہ کام کرواتی ہیں۔ خانم، خوشی اور خاموشی میں صرف 2 حروف کا فرق ہے۔ خاموشی میں سے الف اور میم کو حذف کر لیا جائے تو خوشی بن جاتا ہے، اس لیے میری خاموشی کو خوشی سے تعبیر مت کریں۔ میرا تو بکھیڑا ہی وکھرا ہے، اسے وکھرا ہی رہنے دیں۔ فی الحال کے لیے مجھے مت چھیڑیں، آپ ان کی بات کریں جن کی چھیڑی ہے۔ مجھے اب خوشی و غم، عزت و ذلت سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے میری زندگی کا مقصد ملا ہے، اسے نبھا رہی ہوں، نبھانے دیں۔ بات کے اختتام پر سجی سنوری غزل نے ان کے اور اپنے بیچ کا فاصلہ بھی ختم کر دیا۔ وہ کم سن بچیاں صرف مہرماں بنیں گی، دل کی پاک اور سوچ کی پاک، جن کے جسموں پر میں کسی مرد کی چھاپ نہیں لگنے دوں گی۔ آپ کے دل میں کبھی ان معصوم بچیوں کو پامال کروانے کا خیال آئے بھی تو اس خیال کو ذہن سے نکال دیجیے گا، یہ سوچ کر کہ کہیں وہ آپ کی بیٹی ستارہ نہ بن جائے، کہ ستارہ آپی کی طرح ان بچیوں کو میں اپنے ہاتھوں سے زہر دے دوں گی، مگر اس غلاظت میں گرنے کبھی نہیں دوں گی۔ ان بچیوں کے ساتھ ستارہ آپی کی بیٹی کی جنگ نہیں ہاروں گی، کیونکہ ستارہ آپی کی موت نے مجھے یہ سبق سکھایا کہ طوائف چاہے جتنی بھی گندی، گھٹیا اور نیچ ہو، طوائف ہونے کے باوجود وہ ایک عورت ہی رہتی ہے۔ اس کے اندر بھی ایک عورت جیتی ہے، جسے گھر بار، شوہر، بچے چاہیے، عزت چاہیے، سب کچھ جانتے ہوئے بھی کہ ان کے خوابوں کی کوئی تعبیر نہیں، پھر بھی وہ آنکھیں خواب سجاتی ہیں، کیونکہ یہ عورت بننے کی خواہش تادم زیست ایک طوائف کے دل میں دبی رہتی ہے، کبھی زبان پر نہیں آتی۔ مضبوط لہجے میں بولتے غزل نے بات کے اختتام پر سرد سانس بھرا۔ یہ مت سمجھیے گا کہ میں موت سے ڈرتی ہوں اور آپ مجھے ستارہ آپی کے ڈراوے دے کر مجھے دبائے رکھیں گی۔ میں خاموش ہوں تو صرف اپنی بچیوں کی وجہ سے، کہ جیسے بھی صحیح لیکن یہ بچیاں میری نبض بن چکی ہیں۔ امید کروں گی آئندہ آپ میری بچیوں پر غلط نظر نہیں ڈالیں گی۔ یہ کہہ کر پلٹ گئی، مگر کچھ یاد آنے پر اس کے گھنگروں کی چن چن میں چلتے قدم تھمے۔ ایک بات اور خانم، وہ پھر سے ان کی جانب پلٹی۔ خدا کی قسم، اگر میں نے آپ سے بھانج کا روپیہ نہ لیا ہوتا تو ابھی میں آپ کا تماشا لگوا دیتی، پھر چاہے آپ مجھے پھانسی پر ہی کیوں نہ لٹکا دیتی یا زہر دے دیتی، مجھے کوئی فرق نہ پڑتا۔ نڈر انداز میں خانم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولے، مستحکم لہجے میں کہا، اور خانم ضبط کی آخری منزل پر بس خاموشی سے اسے سن رہی تھی۔ محفل سجنے میں 5 منٹ باقی ہیں، وقت پر آ جائیے گا کہ آج کھل کر نوٹوں کی بارش ہوگی۔ شاید نازنین جتنا کھلا پیسہ تو نہیں، مگر اتنا ضرور برسے گا کہ آپ کی پیسے کے لیے مچلتی ہوس تھوڑی شانت پڑ جائے گی۔ آپ کی سکھائی گئی اداؤں کے مطابق خانزادہ کی بھی جیب خالی کروا کر ہی بھیجوں گی، تاکہ 1 ماہ تک مجھے اور میری بچیوں کو تھوڑا سکون مل سکے۔ وہ اپنے چہرے کے سپاٹ تاثرات کو نارمل کرتے ہوئے طنزیہ انداز میں بولتی ہوئی واپس پلٹ گئی۔ خاموش کھڑی خانم اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہ گئی کہ اس کا خاموش رہنا ہی بہتر تھا۔ غزل باہر نکلی کہ دروازے کے پاس ہی کھڑی آنسو بہاتی مہرماں کو دیکھ کر رک گئی۔ اب تجھے کیا دورہ پڑا ہے آپا؟ وہ جھٹ سے غزل کے سینے سے لگ گئی۔ مہرماں کے رونے پر بھی غزل کی ساکت آنکھیں نم نہ ہوئیں۔ شاید اس کی آنکھیں احساسات سے آ رہی تھیں، مگر نہیں، جب دل احساسات سے آری نہیں تھا تو آنکھیں کیسے رہتی؟ ہاں، یہ ہو سکتا تھا کہ اس کی آنکھیں اس کے دل کا راز چھپانے میں ماہر تھیں۔ ارے مہرو، کیا کر رہی ہو؟ چھوڑو مجھے، پہلی جپھی تو میں نے خانزادہ کو ڈالنی تھی، تو مجھے جھوٹا کر رہی ہے۔ اس نے مہرماں کو بازو سے پکڑ کر خود سے دور کرتے ہوئے مصنوعی مسکراہٹ لیے یوں کہا جیسے ابھی کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ مہرماں نے اس کی آنکھوں میں جھانکا جو ہر احساس سے آ رہی تھی، مگر ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر رہی تھی۔ کتنی بار تجھ سے کہا ہے کہ ان حسین ہرنی جیسی آنکھوں پر اتنا ظلم مت کیا کرو۔ کیا پتا کوئی نیک دل مرد ان آنکھوں کا دیوانہ نکل کر تمہارا طلبگار بن بیٹھے اور میرے در پر تمہارا سوالی بن کر آئے تو میں جلد از جلد تیری اس سے شادی کروا دوں گی، تاکہ تو اس ماحول سے بھاگ جائے۔ اس نے مہرماں کے بہتے آنسو صاف کرتے ہوئے بہلانا چاہا۔ آپا، یہ جھوٹے دلاسے اور تسلیاں ہی تو ہم طوائفوں کی جاگیر ہوتی ہیں، انہی کے سہارے ساری عمر گزار دیتی ہیں، اور جب بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھ لیتی ہیں تو یہ جھوٹے دلاسے اور تسلیاں کسی کانچ کے آئینے کی طرح چھناک سے ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں، جن کی چبھن مرتے دم تک آنکھوں میں باقی رہتی ہے۔ مت مجھے یہ جھوٹی تسلیاں اور دلاسے دیا کریں، کیونکہ میں جانتی ہوں یہ سب فریب، دھوکہ اور مکر ہے۔ مہرماں کے لہجے میں کیسی بے بسی در آئی تھی، جہاں صرف نا امیدی ہی تھی، اپنی بدقسمتی پر رونا تھا۔ چل، جھوٹی تسلیاں ہی صحیح، مگر یہ تسلیاں وقت گزارنے میں بہت کارآمد ثابت ہوتی ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تو خود ہی اپنے گرد ان جھوٹے دلاسے اور تسلیوں کے کانچ نما شاندار محل کھڑے کر لے گی، جو تیرے بڑھاپے میں تجھے اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔
महरमा सुर्ख डबडबाई आंखों से गज़ल की जानिब तक रही थी, जो शायद हकीकत को तस्लीम कर चुकी थी कि एक तवाइफ इस कैद से कभी फ़रार हासिल नहीं कर सकती। ज़्यादा परेशान मत हुआ कर, जाकर बच्चियों को गाने का रियाज़ करवा, कोशिश कर वफ़ा को भी साथ ही ले जा, कुछ उल्टा सीधा करने का सोच रही होगी। आपा, बाद में बात करेंगे महरू, अभी वक्त नहीं। उसे जवाब देकर गज़ल आगे बढ़ी। उसके होंठों की मुस्कुराहट सिमट गई। वो 2-4 कदम आगे बढ़ी ही थी कि फिर से रुक गई और मुड़े बगैर सर को खफीफ सी जुम्बिश से पीछे महरू को देखा। सुन महरू, मेरा कमरा खुशबुओं से मुअत्तर कर देना कि आज खानज़ादा यहीं रुकेगा। वो अपनी बात कहकर उसने नेट का दुपट्टा चेहरे पर गिराया और मेहमान खाने की तरफ चली गई। महरमा दूर तलक उसके घुंघरों की झनकार को सुनती, उसके कदमों से लिपटी बेबसी को देखती रही। लान में लगे फूलों की फिजा में रची बसी महक नाक के नथनों से टकराकर खुशगवार एहसास बख्श रही थी। ताज़ा महकते फूलों पर आई रंग बिरंगी बहार आंखों को ठंडक पहुंचा रही थी। अहमद और फिज़ा बेगम लान में मौजूद केन की कुर्सियों पर बैठे असर की बाद चाय से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। आज अहमद की तबीयत ठीक थी, इसीलिए असर की चाय पर फिज़ा बेगम के साथ मौजूद था। ये तो उनका रोज़ का मामूल था कि दोनों माँ बेटा असर के बाद चाय पर ज़रूर साथ होते और एक दूसरे के साथ वक्त बिताते। फिज़ा बेगम हाथ में पकड़े चाय का कप सामने टेबल पर वापस रखते हुए अहमद की जानिब मतवज्जा हुई। फिर तुम्हारा क्या फ़ैसला है अहमद? वो इलियोन का इनकार अहमद तक पहुंचा चुकी थी। अहमद ने आई ग्लासेस उतारी, दुखती आंखों को दाएं हाथ की उंगली और अंगूठे से सहलाते ऐनक सामने पड़े टेबल पर रखते माँ की जानिब देखा। माँ जान, अगर इलियोन का दिल नहीं मान रहा तो ज़बरदस्ती मत कीजिए। जैसे हमेशा मुझे मेरे फ़ैसलों में आपने आज़ादी दी, जो तरजीह मुझे मिली वैसी ही उन दोनों को भी मिलनी चाहिए। उनके साथ भी कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं होनी चाहिए कि ये आप भी जानती हैं, ज़बरदस्ती के रिश्ते जोड़ने से इंसान खसारे में ही रहता है और ये खसारे उम्र भर का पछतावा बन जाते हैं। माजी के झरोंकों से झांकती खौफनाक यादें उसे बहुत कुछ बावर करवा गईं, जिनमें पछतावे ही बसे थे और उसे हर सू बेचैन रखते। शांजिल और इलियोन में कोई फ़र्क नहीं। आप बाबा साईं और अम्मा जान से शांजिल के लिए बात कर लें, वो भी घर का ही बच्चा है, उसके बारे में भी सोचा जा सकता है। शांजिल की बात जानते ही अहमद ने शीन बेगम से पहले बात करना मुनासिब समझा कि इशाल उनके ही करीब थी, इसीलिए स्वभाव से उसने इशाल की शांजिल के बारे में राय जानने का कहा, क्योंकि मस्बत फ़ैसला लेने के लिए उसे दोनों फ़रीक़ैन की रज़ा भी दरकार होनी चाहिए थी। फिर शीन बेगम के मस्बत जवाब पर वो भी मुतमईन हो गया कि दोनों फ़रीक़ैन यही चाहते थे और इसी हवाले से इलियोन ही ज़बरदस्ती उनके बीच लाया जा रहा था। तुम्हारी बात ठीक है अहमद, शांजिल हमारे घर का ही बच्चा है, मगर हवेली वालों ने इलियोन का ही नाम रखा तो बात तो सारी उनकी ही है ना। वैसे मैं महसूस कर सकती हूँ कि बी जान का झुकाव ज़रा इलियोन की तरफ ही है। कुछ अर्सा पहले ढके छुपे लफ्ज़ों में उन्होंने इलियोन के लिए बात की थी, फिर खामोश हो गई। ठीक है, उन्होंने ढके छुपे अंदाज में बात की और आप उनसे एक बार खुलकर बात कर लीजिएगा कि हम इलियोन का नहीं बल्कि शांजिल का रिश्ता रखते हैं। उन्हें मंजूर है तो बात करें, नहीं तो फिर उनकी मर्ज़ी, उनका फ़ैसला। इशाल के जोड़ का रिश्ता पूरी बिरादरी में नहीं है, इसलिए उन्हें शांजिल के लिए मान जाना चाहिए। और रही बात इलियोन की, तो वो इशाल के लिए कभी नहीं मानेगा, क्योंकि शांजिल इशाल को पसंद करता है। बड़े पुरसकून अंदाज में वो शांजिल की बात बता गया। घर की बेटी होने के नाते अहमद इशाल की मोहब्बत दबा गया। वो जानता था मर्दों के माशरे में मर्द की बात को ही अहमियत दी जाती है। औरत की मोहब्बत का इजहार औरत को बहुत हल्का कर देता है, इसलिए वो नहीं चाहता था कि इशाल पर कोई बात आए। क्या कह रहे हो? फिज़ा बेगम के तासुरात उलझन ज़दा हुए। यही तो बात है जिसकी वजह से इलियोन बार बार इनकारी हुआ। अब भी अगर हवेली वालों ने इलियोन का ही नाम रखा तो साफ लफ्ज़ों में माजरत कर लीजिएगा। मैं नहीं चाहता कि इलियोन को समझौते भरी ज़िंदगी गुजारना पड़े और शांजिल को बिछड़ी मोहब्बत का गम सहना पड़े। बहुत ही नरम और धीमे लहजे में बात करते उसकी सोच अपनी फ़राक ज़दा मोहब्बत की तरफ भटकने लगी। अपनी मोहब्बत की कमी को महसूस करने के लिए उसने दाएं हाथ की तीसरी उंगली में पहने गए याकूत रुमानी के पत्थर को बाएं अंगूठे से मस करते एक खूबसूरत लम्स को महसूस किया। कितनी हसीन यादें उस नग के साथ जुड़ी थीं, जो हमेशा उसके साथ रहती। इससे पहले कि वो इस खूबसूरत ख्याल में खोने लगता, माजी की वादी में कदम रखने से पहले ही फिज़ा बेगम ने उसे मुखातिब कर लिया। चलो फ़ोन पर तुम्हारे बाबा से बात करती हूँ, अब वो ना जाने क्या फ़ैसला देंगे। वो पुरसोच अंदाज में बोली। कल गाँव जा रही हूँ, बीजा ने तुम्हारे लिए पैगाम दिया था, कह रही थी तुम्हें भी साथ ले आऊँ। उदास थी, मिलना चाहती हैं, काफ़ी अरसा बीत गया तुम्हें देखे हुए, देखना चाहती हैं। तुम साथ चलोगे? फिज़ा बेगम कप के किनारे पर उंगली फेरते हुए मध्यम लहजे में पैगाम दे रही थी और उसकी आखिर में राय जाननी चाहिए। फ़ोन पे बात कर लूँगा। मेरे साथ नहीं चलोगे? लहजा हसरत ज़दा था।
وہاں جاتا ہوں تو پرانی یادیں ناک بن کر ڈسنے لگتی ہیں، جن کا زہر میرے رگوں پہ میں سرایت کر جاتا ہے۔ تب آپ کی محبت بھی اس زہر کا تریاک نہیں بنتی ماں جان۔ مجھے ساتھ لے جانے کا کیا فائدہ؟ اگر میری حالت بگڑ گئی تو دگنا آپ کو پریشان ہونا پڑے گا، جو میں نہیں چاہتا۔ دل پر چبھتی اس کی باتیں فضا بیگم کو غمگین کر گئیں۔ وہ احمد کی اداسی دیکھ کر نظریں پھیر گئیں۔ ان میں حوصلہ نہیں تھا کہ احمد کی آنکھوں میں چمکتی نمی کو دیکھ سکیں۔ اس کے غم کو کم کرنے کے لیے ہی تو اس سے ضد لگائے شہرزاد کو اس کا ہمسفر بنانے لگی تھی کہ شاید ہی احمد پرانی یادوں کو بھول جائے، شاید اس کی زندگی بھی لان میں مہکتے ان پھولوں کی مانند ہو سکے۔ وہاں پر موجود سب مرد آپس میں چیم گوئیاں کر رہے تھے کہ 5 منٹ سے زیادہ ہو چکے تھے مگر غزل ابھی تک نہ آئی، جبکہ خانم خود کو نارمل کرتے ہوئے وقت پر پہنچ چکی تھی۔ 1 منٹ بعد ہی سب کا انتظار ختم ہوا۔ گھنگروں کی چھن چھن سے وہاں پر موجود سب مرد آواز کی جانب متوجہ ہوئے۔ وہ ہال کے دروازے پر لگے باریک جالی کے مہین پردے ہٹا کر وسیع ہال میں داخل ہوئی۔ آدھے چہرے پر نیٹ کا باریک دوپٹہ گرائے، اسے دیکھتے ہی تمام مرد حضرات اپنی نشستوں پر سیدھے ہو بیٹھے اور اس 14ویں کے چاند کو دیکھنے کے لیے بےتاب ہونے لگے۔ مصنوعی مدھم سی مسکراہٹ ہونٹوں پر سجائے ہاتھ سے آداب بجا لاتے ہوئے اپنی نشست پر جا بیٹھی۔ اس کی نظروں کا فوکس خانزادہ ہی تھا، جو اپنی وجیح شخصیت لیے سب سے منفرد انداز لیے سامنے ہی گاؤ تکیے سے ٹیک لگائے، ہاتھ میں جام پکڑے غزل کو اپنی آنکھوں کے حصار میں رکھے ہوئے تھا۔ گھونگھٹ کی اوڑ سے نظر آتے سرخ ہونٹ ہولے سے کھلے۔ اپنے مخصوص انداز سے اس نے ابتدائی اشعار سے محفل کا آغاز کیا۔ عرش ادا سے آئے ہیں مہمان دیکھیے، ہم کو قریب لائے ہیں احسان دیکھیے، اب دل جگر کو تھام کے بیٹھے رہیں حضور، گھونگھٹ کی اوٹ میں چھپا طوفان دیکھیے۔ آخری مصرع بول کر ایک جھٹکے سے سر سے ریشم کا پلو ہٹا کر پیچھے کو پھینکا کہ کچھ منچلوں نے اپنے گھٹیا انداز میں اس کی ادا کو داد دی۔ کئی مچلتے عاشقوں نے اس کی ادا پر ابھی سے ہی نوٹوں کی برسات کر دی۔ وہ ہاتھ کو ماتھے تک لے جا کر تسلیم بجا لاتے مصنوعی مسکراہٹ سے مسکرا دی۔ اس کی نظر خانزادہ کی جانب اٹھی کہ خانزادہ نے بھی اسی کے انداز میں آداب کہا۔ کافی مہینوں بعد اس کی آمد ہوئی تھی۔ اس سے نظریں ہٹا کر غزل نے خانم کو دیکھا، جو کچھ ہی فاصلے پر اس کے دائیں جانب پہلے سے موجود تھیں۔ انہوں نے مرزا بخش اور ان کے باقی ساتھیوں کو محفل شروع کرنے کا اشارہ دیا۔ ہارمونیم ہلکے سے سروں میں بجا تو مدھم لے پر طبلے پر مرزا بخش کے ہاتھ کی پہلی تھاپ پڑی، پھر ایک کے بعد دوسرا سر چھوڑا گیا۔ انہی سروں میں اس کے سرخ ہونٹ کھلے، مدھم سی لے پر سروں کی اٹھان اٹھائی گئی۔ حال کیا ہے دلوں کا نہ پوچھو صنم، آپ کا مسکرانا غضب ڈھا گیا۔ ایک ترنم سے بولتے اس کی نظر مرزا بخش کی طرف غیر ارادی طور پر اٹھی اور پھر سرسری سی نظر ان کے ساتھ بیٹھے نئے تبلچی پر، جس کا سر اور نظریں دونوں جھکی تھیں۔ اس کے ہاتھ طبلے پر ساکت دھرے تھے، شاید وہ کچھ پریشان بھی لگ رہا تھا۔ مرزا بخش کے طبلے کے سر اب پورے حال میں بکھرنے لگے، اس کے پیروں میں بندھے گھنگرو ہولے ہولے تھرکنے لگے، پھر اس کا وجود رقص کے لیے حرکت میں آنے لگا اور بیٹھے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ طبلے کی تال پر ابتدائی قدم اٹھاتے وسیع حال کے وسط میں آتے سب تماش بینوں کے دلوں کو لبھانے لگی۔ ناچنے کے ساتھ وہ آواز کے سر بھی چھوڑ رہی تھی۔ ایک تو محفل تمہاری ہنسی کم نہ تھی، اس پہ میرا ترانہ غضب ڈھا گیا۔ طبلے میں نیا تبلچی بھی مرزا بخش کا ساتھ دینے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ محسوس کر رہی تھی کہ نیا تبلچی ابھی اپنے میدان میں ناپختہ ہے، مگر مرزا بخش کے ہوتے ہوئے وہ اس بات پر بھی مطمئن تھی کہ آج کی محفل جیسے تیسے بھی ہو مرزا بخش پار لگوا ہی دیں گے۔ سب شراب کے جام پیتے ہوئے اس کے رقص سے لطف اندوز ہوتے، دل کی خوشی سے اس پر پیسے نچھاور کرتے جاتے جو اس کے پیروں میں ہی روندے جا رہے تھے۔ تماش بین بہت ہی مگن انداز میں اس جھومتے وجود کو دیکھ رہے تھے، اور وہ ناچتے ہوئے یوں لگ رہی تھی جیسے کچھ دیر پہلے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ وہ کس اذیت میں گرفتار تھی، کوئی بھی تو نہ جان سکا۔ وہاں تو سب لطف لینے کے لیے آئے تھے۔ اب تو لہرایا مستی بھری چھاؤں، باندھ دو چاہے گھنگرو میرے پاؤں میں بہکتا نہیں تھا مگر کیا کروں، آج موسم سہانا غضب ڈھا گیا۔ ان لائنوں پر مہمان سرائے میں ایک شور سا اٹھا، سبھی محفل سے لطف لیتے ہوئے نشے میں جھولتے نوٹوں کی برسات کر رہے تھے۔ وہ ایک جست میں خانزادہ کے سامنے گئی اور گانے کے اگلے سر اٹھائے۔ ہر نظر اٹھ رہی ہے تمہاری طرف اور تمہاری نظر ہے ہماری طرف، ایک ادا سے کہا کہ خانزادہ مسکرا دیا۔ وہ پھر سے رقص کرتے حال کے وسط میں آ ٹھہری۔ آنکھ اٹھانا تمہارا تو پھر ٹھیک تھا، آنکھ اٹھا کر جھکانا غضب ڈھا گیا۔ اپنی ساحرانہ نظروں کے تیر چلاتے ہوئے وہ خانزادہ کو اپنی اداؤں میں جکڑ چکی تھی۔ چھت کی منڈیر پر بیٹھی بھنی ہوئی چھلی کا بھٹا پکڑے بہت رغبت سے کھاتے مسلسل ٹانگیں جھلانے کا شغل بھی فرمایا جا رہا تھا۔
दूर तलक फैले सब्जे को देखकर अपनी आंखों को ठंडक पहुंचा रही थी कि कच्चे पक्के रस्तों से धूल उड़ाती गाड़ी देखी। स्याह पजारो सुबह करम दिन लेकर गया था तो क्या उसका वीर उसे सरप्राइज देने वाला था? वो वीरे को लेने गया था, मगर उन्होंने शादी से कुछ दिन ही पहले आने का कहा था, इसलिए किसी और की गाड़ी समझकर उसका दिल बुझ गया। लेकिन जब गाड़ी ने मोड़ मुड़ा और लकड़ी का बड़ा सा गेट क्रॉस करती लंबी सुर्ख ईंटों की रविश पर चलती हवेली में दाखिल हुई तो मुरझाया दिल मुसर्रत से झूम उठा। धत तेरे की, याहू वीरा आ गया! खुशी का नारा लगाते मुंडेर से दूसरी जानिब उतरी। हाथ में पकड़ा भुट्टा साइड पर रखा और मुंडेर पर पड़ा दुपट्टा उठाकर लापरवाही से गले में गिराकर ऐसी स्पीड लगाई कि वह वीरे के हाल में दाखिल होने से पहले ही उस तक पहुंचना चाहती थी। खुली पटियाला शलवार दोनों हाथों से ऊपर को उठाए जल्दी जल्दी गोल जीना उतरने लगी। पैरों में बंधी चांदी की नाजुक बगैर आवाज़ की पायलें रक्स कर रही थी तो तेल में लुथड़ी दोनों चुटियाँ भी आगे को झूलने लगीं। उसके कदमों को ब्रेक लगा के सामने ही रशीदा कपड़ों की टोकरी उठाए उसकी राह रोके खड़ी थी। पीछे हटो! आए हाय बीबी, क्या हो गया? परे हट जाओ, मेरा वीरा आया है, हटो तो! जल्दी से उसे साइड पर करते अपना रास्ता बनाए उसके पैर फिर से अपने अमल में मुतहरिक हुए। फुर्ती से गोल जीना तय करती फूले सांसों से नीचे आ चुकी थी। वो पल भर को पिलर के पास रुकी, सीने पर छनकती चूड़ियों वाला हाथ रखकर सीने के उतार चढ़ाव को एतदाल पर लाने के लिए लंबा सांस खींचकर अपने वीरे की कमर को ठंडी मीठी नज़रों से देखा जब सरदार बीबी से मिलकर पीछे हट रहा था। उसके कदम फिर से हरकत में आए। इससे पहले कि वो रुख मोड़ता वो उस तक पहुंचकर अपनी नाजुक बाहों का हिसार उसके गिर्द खींचकर उसकी कमर से सर टिका चुकी थी। वीरे मेरी जान, मेरी आन, मेरे बान शान, आप नु कुछ होश है? शादी सर पर है और आप हैं कि आपको अपने कामों से फुर्सत ही नहीं। मैंने पहला दूल्हा ऐसा देखा जो अपनी शादी से ही फरार है। आप तो शादी से एक हफ्ता पहले आने वाले थे ना? फूले सांसों से एक साथ कई जुमले दोहरा गई जबकि मुखालिफ अचानक होने वाले हमले पर बिल्कुल तैयार नहीं था, और इस हालत पर तो बिल्कुल भी नहीं जब हाल में सभी उन्हीं की जानिब मतवज्जा हुए मुस्कुरा रहे थे। उसने शर्मिंदगी से झट से अपने पेट पर बंधे चूड़ियों से सजी नाजुक कलाइयों को पकड़कर उसकी गिरफ्त को तोड़ा और उसकी जानिब पलटा। वीरे तुसा! इशाल के मजीद कुछ कहते होंठ साकत रह गए। सामने ही वीरे की बजाय शांजिल खड़ा था जिसके चेहरे पर अब मुकाबिल को देखकर मुस्कुराहट बिखर रही थी। वजह उसका हमेशा वाला लापरवाह हुलिया, गले में पड़ा रेशम का दुपट्टा, तेल में लुथड़े बालों को दो चुटियों में जकड़े जो दाएं बाएं आगे को गिरी थी, बेदाग सफ़ेद चेहरा जिस पर शरारती आंखें, छोटी सी फीनी नाक जिस पर चमकता लौंग। उसके काबिल कबूल नैन नकुश एक मासूमियत रखते थे। पटियाला शलवार कमीज़ में वो देसी लुक में मौजूद थी। धत तेरे की! शांजिल भा! उसके शंगरफी होंठ होले से बड़बड़ाए। शरारती आंखें जिनमें मुकाबिल को देखकर कंदीलें सी जगमग करने लगीं, मगर मतवक्का हरकत पर घड़ों पानी पड़ गया। आरिफ जैसा ही कद काट था कि वो उसकी पुश्त को देखकर पहचान ही ना पाई कि वो आरिफ नहीं बल्कि शांजिल है। वो मुगालते में उलझी यह हरकत कर बैठी। इशाल पुत्र, क्यों तू मेरा इस्तेमाल नहीं करती? अब बेजान के छितर खाने के लिए तैयार हो जा। थोड़ी देर पहले शांजिल के हाथ में मौजूद अपनी बाएं कलाई को दाएं हाथ से सहलाते हुए उसकी अकल उसे कोसने लगी, जिस पर वो हमेशा की तरह कोई कान नहीं धरने वाली थी। तुझे तो ख्वाबों में भी बस तेरा वीरा ही दिखाई देता है, उसके सिवा तुझे इर्द गिर्द का भी होश नहीं रहता। सरदार बीबी बड़बड़ाते हुए फिजा बेगम की जानिब बढ़ी जो शीन फूफो के साथ खड़ी इशाल की हरकत पर अभी तक मुस्कुरा रही थी। कैसी हो इशाल? शांजिल ने मुस्कुराते हुए नॉर्मल अंदाज में हालचाल पूछा। उसने सर हिलाने पर ही इक्तफा किया। इशाल बेटा, क्या हाल है? उसके करीब आते फिजा बेगम इशाल से बहुत ही मोहब्बत से मिल रही थी। जी बेहतर हूँ ताई माँ, आप कैसी हैं? गले से बमुश्किल फंसी हुई सी आवाज़ निकली। मैं भी ठीक हूँ, तुम्हारी पढ़ाई कैसी जा रही है? बेहतर ताई माँ, शांजिल की वजह से मुख्तसर जवाब दिए जाने लगे। इशाल जा, माँ को भेज और रशीदा से बोल चाय पानी का इंतज़ाम कर दे और किसी मुलाजिम देहात अहाते में शाहजी के लिए पैगाम भेज कि घर पर मेहमान आए हैं। सरदार बीबी के हुक्म पर वो सर पर पाँव रख कर भागी। शांजिल मुस्कुराता हुआ तख्त पर ही सरदार बीबी के पास बैठ गया। जाओ पुत्र, थक गए होगे, आरिफ दे कमरे विच आराम कर लो थोड़ा। नहीं बीजान, मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं, आप तो ठीक रहती हैं ना? हाँ, अल्लाह दा करम है। यूँ ही बातों में लगे थोड़ी देर बाद ही चाय देर होने की वजह से सरदार बीबी ने इशाल को पुकारा। ए इशाल! जी अम्मा, रसोई से आवाज़ दी गई। रशीदा की कर रही है? उसे बोल चाय ले भी आए। अम्मा छत पर कपड़े फैलाने गई है, मैं बनाने लगी हूँ। ए शीन, ज़रा रसोई की तरफ जाना, रसोई का सत्यानाश मार देगी। चाय दी बजाय कड़वा शरबत बनाएगी। सरदार बीबी की ललकार पर वो कुड़कर रह गई। क्या ज़रूरी था शांजिल के सामने उसकी सिफ़तों के गुण गाए जाते? किचन में आती शीन बेगम को देखकर वो कुड़कर रह गई।
پھپھو کیا یہ ضروری ہے کہ بی جان ہر ایک کے سامنے میری شخصیت کا ستیاناش مار دیں؟ ہر ایک کے سامنے یا پھر شانزل کے سامنے؟ پھپھو شین کے ہونٹوں پر مدھم سے مسکراہٹ رقصاں تھی۔ بڑی لال ٹماٹر بنی ہو آج تو تم نے پورا سین کھول دیا، شیرنی جیسا دل لیے، چیتے جیسی سپیڈ، اور پھر ٹھا سے شانزل کو اپنی باہوں میں بھر لیا۔ ویسے فلموں کہانیوں میں تو ہیرو ایسا کرتے ہیں، مگر یہاں تو دیسی کڑی بڑی فاسٹ نکلی۔ پھپھو جو ہوا غلط فہمی میں ہوا۔ شرم کو دور کرنے کے لیے ٹوکری سے دھلا ہوا کچا شلجم اٹھا کر ہاتھ سے صاف کیا اور دانتوں سے چھلکا اتارنے لگی۔ دل تو کر رہا ہوگا ایسے غلط فہمی والے اتفاقات تمہارے اور اس کے بیچ ہوتے رہیں۔ چائے کا پانی چولہے پر چڑھاتے ہوئے چھیڑا گیا۔ پھپھو توانو خدا دا واسطہ جے بس کر دیں۔ شلجم کھاتے وہ باقاعدہ ہاتھ باندھ کر ماتھے پر ٹکاتے ہوئے بولی۔ شین پھپھو اس کی ہر دل کی بات جانتی تھی کہ وہ انہیں اپنی پھپھو سے زیادہ ایک سکھی معلوم ہوتی، جن سے وہ سب کچھ کہہ جاتی۔ شین پھپھو اسے بار بار تنگ کر رہی تھی اور وہ مسکراہٹ دبائے سرخ چہرے کے ساتھ انہیں جواب دیے جاتی۔ چلو چائے لے کر آؤ۔ لوازمات سے بھری ٹرے اور چائے سے دوسری ٹرے سج چکی تھی۔ میں نہیں آ رہی۔ ایشی بات سن لے۔ میں نہیں آ رہی۔ وہ گھبرا گئی کہ متوقع ہونے والی غلط فہمی اور کچھ سبکی کی وجہ سے وہ شانزل کے سامنے نہیں جانا چاہتی تھی۔ نخرے مت کرو، سمجھ تیرا رشتہ دیکھنے آئے ہیں۔ شین پھپھو کیک کی پلیٹ ٹرے میں سیٹ کرتے ہوئے اسے گھرک کر بولی۔ مطلب؟ اشال نے ایک آئی برو اچکا کر مشکوک انداز میں پوچھا۔ میری جان بعد میں مطلب سمجھاؤں گی، چل ٹرے اٹھا اور آ جا۔ پھپھو میں اس سے پہلے کہ وہ پھر سے انکار کرتی رسوئی میں داخل ہوتی رشیدہ کو دیکھا۔ لے رشیدہ آ گئی، اسے بھیجیں۔ شلجم کا آخری ٹکڑا منہ میں رکھتے ہوئے کہا۔ رشیدہ یہ لوازمات کی ٹرے پکڑو اور تم یہ چائے کی ٹرے۔ پھپھو میری جان سمجھا کر، آ جاؤ، چائے ٹھنڈی ہو رہی ہے، نخرے مت دکھاؤ۔ انہیں حکم دیے وہ باہر نکل گئی۔ رشیدہ بھی ان کے پیچھے ہی چل دی، جبکہ 1 منٹ بعد اس کے قدموں نے حرکت کی، چاروں ناچار چائے کی ٹرے لیے حال میں جانے لگی۔ جی بی جان۔ شانزل بی جان کی کسی بات کا جواب دے رہا تھا کہ سامنے سے آتی اشال کو دیکھا۔ اسے دیکھتے ہی خود بخود نظروں کا زاویہ بدل گیا۔ شاید اس کی نظروں کی تپش تھی یا شانزل کی نظروں کا زاویہ کچھ بدلا کہ پیر سے ہی پیر الجھا اور چائے کی ٹرے سمیت وہ دھڑ سے زمین بوس ہوئی۔ اف خدایا! اس کو دیکھ کر سب سے پہلے فضا بیگم اور شین پھپھو ہی اٹھ کر اس کی طرف بڑھی۔ چکنے فرش پر چائے اور ٹوٹ جانے والے کپ بکھر چکے تھے۔ شانزل جو پل بھر کو تھوڑا سا اٹھا تھا، آنی ماں اور پھپھو کو اس کی جانب بڑھتے دیکھ کر واپس اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ نا بی بی، آرام سے چلنا اس پر حرام ہے۔ آرام سے چلے تو ایسے ہی گر کر گٹے گوڑے توڑتی رہتی ہے۔ کدرکڑے لگوا لو اس سے، بندروں کی طرح درختوں پر چڑھوا لو۔ ان کاموں میں تو یہ بڑی ماہر ہے، تب نہ یہ گرتی ہے نہ اس کو چوٹ لگتی ہے۔ یہ سب کیا دھرا عارب کا ہے، آنے دو اسے بھی ذرا۔ سردار بی بی کی ڈانٹ پر کچھ شرمندگی و اہانت سے آنکھوں میں آئی نمی کو چھپاتے وہ تائی ماں اور پھپھو کے سہارے اٹھی۔ اماں کیا ہو گیا ہے، بس کیجیے، ہو جاتی ہے غلطی، اب وہ جان کر تو نہیں گری نا؟ اس کا دوپٹہ درست کرتے شین پھپھو نے طرفداری کی۔ اشال کو اس وقت شین پھپھو کی یہ طرفداری زہر لگنے لگی۔ اس نے ایک ناراض سی نظر پھپھو پر ڈالی اور خود ہی ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے لنگڑا کر کمرے میں چلی گئی۔ ٹخنے کا درد کب پاؤں زمین پر دھرنے دے رہا تھا، مگر پھر بھی ڈیٹ بنی ہمت دکھا گئی۔ شین، اماں ٹھیک کہہ رہی ہیں، اب بچی نہیں بالغ ہو چکی ہے، اسے کچھ طور طریقے آنے چاہیے، اشال کی ماں نے کہا۔ آپا آپ فکر مند مت ہوں، وقت کے ساتھ سب سیکھ جائے گی، فضا بیگم نے اپنی دیورانی کو تسلی دی۔